बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। नाज़रीन किराम, जिस इमरान खान को फंसाने के लिए तमाम केसेस बनाए गए और जिस इमरान खान को फंसाने के लिए गुलालई इस्माइल से लेकर खावर मानिका तक के इंटरव्यूज करवाए गए और पता नहीं और कितने इंटरव्यूज करवाए जाएंगे, और जिसको फंसाने के लिए मुख्तलिफ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवाई गई और जिसको फंसाने के लिए ये तक धमकियां दी गई कि वीडियोस जो है ना उनकी कुछ रिलीज कर दी जाएंगी। उस इमरान खान को जो है ना वो अब यूं समझिए कि अल्लाह ताला की मदद ही पहुंच गई है। मैं अक्सर कहा करता हूं कि वह तोइज़ु मंतशा व तुज़िल्लु मंतशा, और ये अल्लाह ताला का हुक्म भी है कि जिसे अल्लाह ताला चाहता है इज्जत देता है, जिसे अल्लाह ताला चाहता है जिल्लत देता है। कुछ इसी तरह की सिचुएशन इमरान खान के साथ भी हुई है। नाज़रीन किराम, कल रात तकरीबन शाम से रात के दरमियान दो लेटर्स जो है ना, वो दो खत या दो एविडेंसेस ऐसे मार्केट में आए हैं जिन खतूत की बुनियाद पर और जिन एविडेंसेस की बुनियाद के ऊपर इमरान खान के ऊपर जितने भी केस हैं अभी तक के बने हुए, वो सारे के सारे फारिग हैं। देखिए, साइफर का केस तो पहले से बढ़ चुका है। उसके बाद अभी दो सबसे बड़े केसेस हैं, एक अलकादिर ट्रस्ट और दूसरा ये जो 190 मिलियन पाउंड्स वाला किस्सा है। ये दो सबसे बड़े केसेस हैं। तो ये जो दो नए खतूत आए हैं या जो दो नए डॉक्यूमेंट सामने आए हैं, इन्होंने इन दोनों केसेस को, इन दोनों बड़े केसेस को उड़ा के रख दिया है। ये आपने सुन ही लिया होगा अभी तक कि मशरिक बैंक की जानिब से कुछ सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो है ना वो एक खत जमा जो है ना वो यहाँ अपनी, क्योंकि मशरिक बैंक से पूछा गया था उनकी स्टैंडिंग, तो उन्होंने बताया है कि वो 190 मिलियन पाउंड पाकिस्तान में किस तरह से आए। और एक एनसीए का एक खत भी पुराना जो है ना वो इस वक्त आप मार्केट में गर्दिश करता हुआ देख रहे हैं। ऑब्वियसली ये मामला थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, तो शायद उस तरह से पेचीदगी में बातें आपको समझ नहीं आई होंगी। मैं सादा अल्फाज में आपको बता दूंगा कि यार जनाब, ये जो दो खतूत हैं ये किस तरह से इमरान खान के मुखालिफों का तिया पांचा इन्होंने कर दिया है और किस तरह से ये इमरान खान इन दो खतूत की बुनियाद पर अब तमाम केसेस से जो है, ये जो दो बड़े केसेस हैं, इनसे किस तरह से बरी जिम्मा है। नाज़रीन किराम, सबसे पहले तो आप ये समझ लीजिए, अपने ज़हन में बिठा लीजिए कि एक हमें शोशा छोड़ा गया और हमें सुनाया गया और पता नहीं कब से सुनाया जा रहा है कि काबीना की मीटिंग हो रही थी और इमरान खान ने बंद लिफाफे को लहराया और लहरा के कहा कि वज़रा जो काबीना है इसकी मंजूरी दे। एक्चुअली वो कुछ पाउंड्स बाहर से आने हैं और वो मलिक रियाज साहब के पैसे हैं और उनको हमने जो है ना वो सुप्रीम कोर्ट में भेजना है। दिस एंड दैट, आपने बहुत सारी कहानियां और बहुत सारे किस्से जो है ना वो इस मामले में सुन रखे हैं। और आपने ये भी सुन रखा है जनाब कि वो असल में जो बाहर से पैसा आना था वो बरतानिया ने जब्त किया था। चूंकि मलिक रियाज साहब कोई ब्लैक मनी बाहर लेके गए थे तो उसको बरतानिया ने जब्त कर लिया था। अब उस पैसे को बरतानवी हुकूमत ने पाकिस्तान को देना था और पाकिस्तान के वो अकाउंट में आना था। लेकिन पाकिस्तान ने क्या किया, इमरान खान ने क्या किया, उसको स्टेट बैंक के अकाउंट की बजाय उसे सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में मंगवा लिया, जिससे वो जो 460 अरब रुपए मलिक रियाज साहब के ऊपर जुर्माना हुआ था उनमें से ये रकम कंपनसेट होगी, उसमें से ये रकम कट गई। ये बयानिया आपने बड़ा सुना और बहुत सारे सहाफियों ने आपको दिन रात टीवी स्क्रीनों के ऊपर बैठकर ये बताया कि ये कहानी ऐसे ही हुई है। नाज़रीन किराम, अब ये सारी की सारी कहानी जो आपको सुनाई गई और जिस तरह से दिखाई गई और जिस तरह से बताई गई, वो सारी की सारी कहानी उलट चुकी है। हुआ क्या और ये सारी चीजें कैसे हुई, मैं जरा तफसीलन जो है ना वो आपके सामने रख देता हूं। हुआ ये नाज़रीन किराम कि अभी जब ये जैसे काजी फाइज ईसा साहब ने दोबारा से ये बहरिया टाउन वाला मामला टेकअप किया तो उसके अंदर वो 460 अरब रुपए और वो जो सुप्रीम कोर्ट के जो है ना वो अकाउंट के अंदर जुर्माने की रकम पड़ी हुई है उसके बारे में पूछगीछ की और उन्होंने मुख्तलिफ नोटिस जारी किए और उन्होंने एक नोटिस मशरिक बैंक को भी जारी किया कि बताइए कि ये जो रकम है ये आई कैसे यहां पर, ठीक है, यानी कि सुप्रीम कोर्ट में के अकाउंट में क्यों आई है, आपने सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में क्यों भेजी है, ये कहां से आई, क्या इसका लेना देना है। और ये वो मशरिक बैंक में ये पैसे पड़े हुए थे तो मशरिक बैंक को जवाब नोटिस चला गया कि आप इसके ऊपर जवाब दीजिए कि ये पैसे कहां से आए। अब आपने अपने जहन में वो स्टोरी रखनी है कि मलिक रियाज का पैसा बाहर गया, बाहर की गवर्नमेंट ने पकड़ लिया, वो पैसा पाकिस्तान आना था लेकिन वो इमरान खान ने सुप्रीम कोर्ट में लेकर ला दिया। बार बार इमरान खान ये कहता रहा कि ये मामला सादा सा है। देखिए मेरी बात समझिए, वो पाकिस्तान वो पैसा जो बाहर था वो मलिक रियाज का पैसा था। ये एएफओज होते हैं, ये जो है ना वो मुख्तलिफ अकाउंट्स के ऊपर उनको वो फ्रीज कर देते हैं, अकाउंट फ्रीजिंग ऑर्डर्स दे देते हैं। लेकिन उस पैसे को पाकिस्तान लेकर आना इतना आसान नहीं है, ना ही वो आ सकता है।
آپ کو مزید لیٹیگیشن کے اندر جانا پڑے گا, وکلا کی فیسز ہوں گی, 90% چانسز ہے کہ پھر بھی وہ پیسے پاکستان میں نہیں آئیں گے. تو ایک آفر دی جا رہی ہے کہ ٹھیک ہے ہم یہ پیسہ پاکستان میں لے آتے ہیں, تو آپ اس کو اس طرح سے لے جائیے. تو ایک سیٹلمنٹ جو ہے نا وہ اگر وہ آپس میں کر لیتے ہیں تو پاکستان کے اندر تو پیسہ آ رہا ہے, اس سے پاکستان کو کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے. عمران خان یہ بتاتے رہے لیکن ہمیں یہ دن رات سناتے رہے. دیکھیے جی وہ ہوا یہ جی وہ 460 ارب روپے کی جگہ یہ وہ پیسہ یہاں پر آیا, اور اس کے لیے جناب عمران خان نے القادری ٹرسٹ بنانے کے لیے وہ جو زمین لی ہے وہ بطور رشوت لی ہے. اور یہ کہانی ناظرین کرام سینہ پیٹ پیٹ کے کچھ صحافیوں نے سنائی. اب میں آ جاتا ہوں آپ کے سامنے مزے کی بات بتاتا ہوں. مشرق بینک نے اپنا جواب ناظرین کرام دے دیا کورٹ کے اندر, اور جو مشرق بینک نے جواب دیا وہ سنیں ذرا. یہ تاثر درست نہیں کہ رقم حکومت پاکستان کو بھجوائی گئی تھی, یہ مشرق بینک کہہ رہا. انہوں نے کہا اکاؤنٹ ہولڈر نے رقم نیشنل کرائم ایجنسی کے کہنے پر نہیں بلکہ خود سے پاکستان بھجوائی تھی. این سی اے کے خط کے مطابق برطانیہ کے جج نے اکاؤنٹ فریزنگ آرڈر کل عدم قرار دے دیے تھے. اب جناب والا میں آپ کو ذرا سمجھاتا ہوں کہ وہ جو خط سامنے آئے نا اصل میں ان کا مقصد کیا, اور وہ خطوط ہے کیا چیز, جس سے پھر آپ کو ساری کہانی جو ہے نا وہ ناظرین کرام سمجھنے میں آسانی ہو جائے گی, اور آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ہوا کیا. 6 نومبر 2000 یہ میرے خیال سے یہ اس کا جو خط ہے اس کے اوپر ڈیٹ نہیں لکھی, لیکن یہ مجھے اتنا پتہ ہے 6 نومبر 2019 کا یہ خط ہے, جس میں جناب یہ جو اکاؤنٹ ہولڈر ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ جناب ہمارے اکاؤنٹ سے وہ نیشنل کرائم ایجنسی کے ساتھ معاملہ طے ہو گیا, تو آپ اس کو جو ہے نا وہ ہمارے اس کو جو ہے نا وہ انہوں نے جو فریز کیا ہوا تھا ایسٹ اس کو ہٹا دیا, تو آپ برائے مہربانی اس کو سپریم کورٹ آف پاکستان کے اکاؤنٹ میں پیسے جمع کروا دیجیے. مزید جو ہے نا وہ مین وائل آپ کو این سی اے بھی آپ کو لکھ دے گا. تو این سی اے نے بھی ناظرین کرام یہ لکھ دیا. اب این سی اے جو لکھ رہا ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. این سی اے کا جو خط ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. وہ ہے اینڈریو ڈیز کا, ہیڈ آف کمپلائنس مشرق بینک. یہ این سی اے کو لکھا جا رہا ہے, پی ایس فرسٹ فلور نمبر 2 لنڈن وال بلڈنگز. اس میں وہ کہہ رہا ہے ڈیئر اینڈریو کو این سی اے لکھ رہی ہے. The National Crime Agency has now had confirmation from the Westminster Magistrate Court that the following account freezing order AFO originally granted on 14th December 2018 has been set aside by the District Judge Snow. تو ڈسٹرکٹ جج جو سنو تھے انہوں نے اس آرڈر کو سیٹ اسائڈ کر دیا, اور نیچے اکاؤنٹ ڈیٹیلز لکھی ہیں, سارٹ کوڈ لکھا ہے, اکاؤنٹ نمبر لکھا ہے, اس کے اندر بیلنس لکھا ہے, اور اکاؤنٹ ہولڈر ہیں مبشرہ علی ملک صاحبہ. مبشرہ علی ملک صاحبہ کے اکاؤنٹ سے یہ جو پیسے تھے وہ پاکستان میں آنے تھے. تو نیشنل کرائم ایجنسی نے انہوں نے کہا جناب جو بھی وہ سیٹلمنٹ ہوئی ہے لیکن وہ اس کو کل عدم قرار دے دیا ہے, اس آرڈر کو ہی کل عدم قرار دے دیا گیا ہے. تو ہوا یہ کہ جو کہانی سنائی گئی اور جو سنی گئی اور جو بتائی گئی ناظرین کرام, معاملہ ایکچولی اس سے پورے کا پورا الٹ نکلا. اب کیپنگ ان مائنڈ دیز ٹو لیٹرز, اب آپ آ رہی ہے ذرا حالات حاضرہ کے اوپر. اب عمران خان کے اوپر 190 ملین پاؤنڈز کا کیس کیا ہے؟ 190 ملین پاؤنڈز کا کیس یہی ہے جی, عمران خان نے وہ جو پیسہ وہاں پہ جانا تھا دیکھیے یہاں پر لے آیا, ٹھیک ہے, اور 190 ملین پاؤنڈز جو ہے نا وہ لیے. تو یہ کیس ہے, اس سے یہ تو سیدھا کیس جو ہے نا 190 ملین پاؤنڈ والا کہ وہ جی اسٹیٹ بینک کی بجائے سپریم کورٹ میں آ کے, یہ تو ان دونوں لیٹرز کے بعد ہو گیا ہے فارغ ٹاٹا بائے بائے, کہانی ختم. ان کی تو کہانی ختم ہو جاتی. ذرا دوسرے معاملے کے اوپر آ جائیں. القادری ٹرسٹ. القادری ٹرسٹ کیا ہے؟ القادری ٹرسٹ یہ کہتا ہے, القادری ٹرسٹ کی جو سادہ سٹیٹمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیے ہوا یہ کہ القادری ٹرسٹ کی زمین حاصل کی عمران خان نے بطور رشوت, وہ اس طرح سے کہ عمران خان نے وہ جو 190 ملین پاؤنڈز تھے ان کو پاکستان کے اکاؤنٹ میں جو ہے نا وہ لینڈ کروانے کی بجائے سیدھا ملک ریاض صاحب کی جو کمپنسیشن کروا دی سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں, کہ وہ ایکچولی پیسہ پاکستان کا تھا لیکن وہ کمپنسیشن ہو گئی ملک ریاض صاحب کی. یہ القادری ٹرسٹ کہتا ہے, اور القادری ٹرسٹ یہ کہتا ہے کہ اس کے بدلے میں عمران خان نے رشوت کے طور پر یہ ساری زمین لی جس کے اوپر القادری ٹرسٹ بنا. اب نمبر 1 یہ ثابت ہو گیا کہ وہ پیسہ پاکستان کا تھا ہی نہیں, نیشنل کرائم ایجنسی بذات خود, اور انہوں نے اپنے کہنے پر, نیشنل کرائم ایجنسی کے کہنے پر نہیں مشرق بینک نے پیسہ دیا, بلکہ وہ پیسہ بذات خود مشرق بینک کے جو مبشرہ علی ملک صاحب ہیں ان کے کہنے پر پاکستان میں ٹرانسفر ہوا. یہ بات تو اب جو ہے نا وہ واضح ہو گئی, کرسٹل کلیئر ہو گئی میرے خیال سے, اس کے اوپر تو اب کوئی جو ہے نا وہ رہا نہیں ہے. تو دوسری بات یہ ہے جی, اس کو کروانے کے لیے عمران خان نے جو ہے نا وہ القادری ٹرسٹ کی زمین حاصل کی. اب میں یہاں پر ایک اور سادہ سا
اور بڑا ایک معصومانہ کوشچن جو ہے نا وہ پوچھنا چاہتا ہوں، بڑا معصومانہ سوال پوچھنا چاہتا ہوں۔ اگر اس بات کو درست مان لیا جائے اور اگر اس بات کو صحیح مان کر چلا جائے تو سوال یہ ہے کہ جو معاملہ عمران خان نے جس کے اندر کیا ہی کچھ نہیں، جب مشرق بینک ہے تو پھر وہ رشوت کیوں لے رہے ہیں؟ اور دوسری بات، جس رشوت کی بات کی جا رہی ہے جس زمین کی، وہ زمین اس معاملے سے 8 مہینے پہلے ٹرسٹ کو دی گئی تھی۔ تو کیا عمران خان نے اس طرح سے رشوت دی کہ میں آپ کی یہ زمین لے رہا ہوں اور 8 مہینے کے بعد میں آپ کا کام کروں گا؟ مطلب بیوقوفوں والی بات ہے، اس سے زیادہ بیوقوفی، جاہلیت اور کچھ ہو نہیں سکتا ہے۔ یہ سارے معاملے ناظرین کرام یہ ختم ہو چکے ہیں، ان 2 لیٹرز نے ان کو اڑا کر رکھ دیا ہے۔ جو چوں چاچا کر رہے تھے ان کو اب میرے خیال سے سر جو ہے نا وہ دیواروں میں مار رہے ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ ہو کیا گیا ہے۔ اور باقی دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی آج سپریم کورٹ کے اندر جب یہ پیش ہوگا یہ لیٹرز تو پھر وہاں پر ہو جائے گا۔ تو اب جن اینکرز نے چنگھاڑ کے پروگرام کیے اور جن اینکرز نے پتہ نہیں کون کون سی کہانیاں سنائی، میرے خیال سے اب ان اینکرز کو کہ معافی مانگنے کا وقت ہو چکا ہے، ان اینکرز کو معافی مانگنی چاہیے۔ اور مجھے تو لگتا ہے کہ مجھے تو کہنا چاہیے، میں تو کہہ رہا ہوں ویسے ان کے اوپر ہرجانے کے نوٹسز جو ہے نا وہ بھیجنے چاہیے کہ انہوں نے حد کے عزت کی اور کس طرح سے معاملے کو جو ہے نا وہ چھالتے رہے اور عمران خان کے گھر کے اوپر، اور پھر کس طرح سے جو ہے نا وہ بشرا بی بی کو بھی اس معاملے میں انوالو کیا گیا اور اس معاملے میں ابھی تک جو ہے نا وہ انکوائریاں چل رہی ہیں۔ یہ ساری کہانی ہے۔ اور ناظرین کرام یہ اس طرح سے مشرق بینک کے اس لیٹر نے اور کے اس لیٹر نے اس کا تیا پانچا کر دیا۔ ایک اور بہت بڑا سرپرائز ہے ملک ریاض صاحب والا، وہ کیا کرنے جانے ہیں وہ اگلی ویڈیو میں بتاتا ہوں۔ اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ پاکستان۔